یا فاطمہ زہرا سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں درخواست گزار ہوں امین جعفری سے کہ وہ تشریف لائیں اور بہت اچھا کلام کہتے ہیں امین جعفری، بڑا اچھا ترنم ہے، آپ سب لوگ حضرات جانتے ہیں کہ صحافی ہیں، انقلاب کے لیے کام کرتے ہیں، لیکن آپ لوگ نعرہ درود سے سب کا استقبال کرتے رہیے، مطلب پیش خدمت ہے پیش کریں گے، ہاں مولانا رضن صاحب کا استقبال کریں گے، جناب اقبال رضا صاحب اصل میں شال دیر سے لے کر آئے تھے، درود پڑے محمد والے وہاں، مولانا مردان صاحب کا استقبال کریں گے، مولانا شاہ محمد صاحب، اور میں استقبال کرتا ہوں احمد، مجھے تو عادت ہے، اصل میں شال دیر سے لے کر آئے تھے، پھر واپس مانگو کیا فائدہ، درود پڑے محمد والے محمد، بنا کسی تمہید کے مطلب پیش خدمت ہے، آ جائیے نور بھائی، آگے آ جائیے آپ حضرات، ایک بار پھر درود پڑے محمد والے محمد، نور پھندیڑ بھی صاحب آ گئے، تشریف رکھیں آگے، عرشی بھائی مطلب مختصر کوشش ہے، جس کے دل و دماغ میں رہتی ہے فاطمہ، جس کے دل و دماغ میں رہتی ہے فاطمہ، اس کو جزائے خیر بھی دیتی ہے فاطمہ، جس کے خالق نے جس کو خلق کیا ہے سبھی سے قبل، خالق نے جس کو خلق کیا ہے سبھی سے قبل، اس نور کردگار کی بیٹی ہے فاطمہ، جس کے اصل میں ڈسٹ کا ان سے پڑھا نہیں جا رہا طرز میں، اور تحت میں پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، مجھے کوئی اس میں قباحت نہیں ہے، کہ جس کے دل و دماغ میں رہتی ہیں فاطمہ، اس کو جزائے خیر بھی دیتی ہیں فاطمہ، اور شعر ملاحظہ فرمائیں کہ کل کائنات کے لیے رحمت ہے جو نبی، کل کائنات کے لیے رحمت ہے جو نبی، اس فخر انبیاء کی چہیتی ہے فاطمہ، کل کائنات کے لیے رحمت ہے جو نبی، اس فخر انبیاء کی چہیتی ہے فاطمہ، جو اور ملاحظہ فرمائے کہ جو غاصب فدق ہیں وہ یہ جانتے نہیں، جو غاصب فدق ہیں، جو غاصب فدق ہیں وہ یہ جانتے بھی ہیں، خیرات کل جہان کو دیتی ہیں فاطمہ، خیرات کل جہان کو دیتی ہیں فاطمہ، جانتے بھی ہیں خیرات کل جہان کو دیتی ہیں فاطمہ، اور پھولے پھلے نبی کا لگایا ہوا چمن،
پھولے پھلے نبی کا لگایا ہوا چمن، پھولے پھلے نبی کا لگایا ہوا چمن، ایزائیں دین کے لیے سہتی ہیں فاطمہ، ایزائیں دین کے لیے سہتی ہے فاطمہ، لے کر لباس بیٹوں کا رضوان آ گیا، لے کر لباس بیٹوں کا رضوان آ گیا، حق سے جو چاہتی ہیں وہ لیتی ہیں فاطمہ، حق سے جو چاہتی ہیں وہ لیتی ہیں فاطمہ، اور جس نے بچھایا فرش عزا ان کے لال کا، جس نے بچھایا فرش عزا ان کے لال کا، اس کو دعائیں ہر گھڑی دیتی ہیں فاطمہ۔ درود پڑھیے محمد والے محمد۔ یہ آخری شعر ہے، ایک قافیہ ہندی کا اس میں استعمال کیا ہے جوتی، کہ بے شک شوہر امام خود بھی اماموں کی والدہ، شوہر امام خود بھی اماموں کی والدہ، نور خدا سے وہ نکلی وہ جوتی ہے فاطمہ، نور خدا سے نکلی وہ جوتی ہے فاطمہ، انجم سلام کر کے قلم روک بس یہیں، انجم سلام کر کے قلم روک بس یہیں، تجھ کو دعائیں خلد سے دیتی ہیں فاطمہ۔